میرے خادم حسین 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 گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا تھا بظاہر ویل چیئر پر کفر آگے لگایا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا تھا اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے اسی نے تھا نکالا موت کا ڈر سب کے سینوں سے نبی کی آن پر مرنا اسی نے ہی سکھایا تھا نبی کی آن پر مرنا اسی نے ہی سکھایا تھا بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم دین آقا کا سیاست میں اسی مقصد کی خاطر بس وہ آیا تھا سیاست میں اسی مقصد کی خاطر بس وہ آیا تھا رکھیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا تھا جو ہو تکلیف مسلم کو نہ اس سے سرن ہوتی تھی جو ہو تکلیف مسلم کو نہ اس سے سہن ہوتی تھی وہی فاروق لہجہ لے کے میدان میں وہ آیا تھا وہی فاروق لہجہ لے کے میدان میں وہ آیا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم کو آیا تھا روئیں گے بعد صدیوں لوگ ایک خادم